ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے نو دیرو میں خبر دیندا ہالوں تا پاکستان پیپلز پارٹی عورت ونگ جی مرکزی اڳواڻ ایم پی اے فريال ٹالپر شهيدن جی مزار تے حاضری بھرن لائے ڳڙھي خدا بخش پہنچی وئی ہے ایم پی اے فريال ٹالپر شهيد رانی محترمہ بے نظیر بھٹو قائد عوام شهيد ذوالفقار علی بھٹو بیگم نصرت بھٹو ایں بن شهيدن جی مزار تے حاضری بھرے گل نچھاور کرن بعد فاتحہ خوانی کئی ہے ان موقع تے سیکورٹی جانتا ہی سخت انتظام کیا ویا ایم پی اے فريال ٹالپر جی ڳڙھي خدا بخش بھٹو آمد کا اگ مزار کے عام مانن لائے مکمل طور خالی کرائے ہو۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔